अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, एक नए व्लॉग के साथ आपकी खिदमत में हाजिर है। नाजरीन, हम मौजूद हैं इस वक्त सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में, जहां पर अब से कुछ देर कबल एक इंतहाई अहम मुकदमे की समाअत हुई है और एक मुख्तसर हुक्मनामा भी जारी कर दिया गया है। अब सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के एक 6 रुकनी लार्जर बेंच ने जस्टिस सरदार तारिक मसूद की सरबराही में 6 रुकनी लार्जर बेंच ने फौजी अदालतों में सिविल्स के ट्रायल को गैर आइनी करार देने का जो फैसला है उसको मुअत्तल कर दिया और ये फैसला 5-1 की शरह से आया है। एक फाजिल जज जस्टिस मुसर्रत हलाली ने अक्सरियती फैसले से इख्तिलाफ किया है, जबकि 5 जजेस ने जस्टिस इजाजुल हसन की सरबराही में 5 रुकनी लार्जर बेंच के उस फैसले को आज मुअत्तल कर दिया है। और ये अबूरी तौर पर मुअत्तल किया गया है उस फैसले को जिस फैसले में जस्टिस इजाजुल हसन की सरबराही में 5 रुकनी लार्जर बेंच ने फौजी अदालतों में सिविल्स के ट्रायल को गैर आइनी करार दिया था। और 2 सेक्शंस हैं पाकिस्तान आर्मी एक्ट की जिन्हें उन्होंने उस वक्त अल्ट्रा वायरी यानी आइन से मुतसादम करार दिया था। उन 2 सेक्शन से मुतालिक आज जो हुक्मनामा है अदालत ने उसको मुअत्तल कर दिया है। अब आज की जो समाअत हुई है, अगर मैं आपको उसके बारे में बताऊं, समाअत का आगाज़ हुआ और समाअत का आगाज़ तकरीबन 15 से 20 मिनट ताख़ीर के बाद हुआ और जस्टिस सरदार तारिक मसूद की सरबराही में 6 रुकनी लार्जर बेंच जो ही कमरा अदालत में आया तो जस्टिस सरदार तारिक मसूद ने कमरा अदालत को खचाखच भरा देखकर ऊंची आवाज़ में अस्सलामु अलैकुम कहा और अपनी नशिस्त पर बैठ गए। तमाम जजेस भी बैठ गए। जवाद ख्वाजा साहब के वकील आज यहाँ पर मौजूद नहीं थे, मगर उनकी दरख्वास्त एक और वकील रोस्टम पर आए और उन्होंने कहा कि जवाद ख्वाजा साबिक चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने एक दरख्वास्त दायर की है, अदालत पहले उसको सुन ले। जस्टिस सरदार तारिक मसूद ने कहा कि पहले हम वफाक को सुनेंगे जो इंट्रा कोर्ट अपील में यहाँ पर आए हैं। अटॉर्नी जनरल को उन्होंने बुलाया। जैसे ही उन्होंने अटॉर्नी जनरल को बुलाया, जो दीगर लोग थे यानी जो मेन केस के अंदर दरख्वास्त गुजार थे जिन्होंने फौजी अदालतों में सिविल के ट्रायल को चैलेंज कर रखा था, चाहे वो सलमान अकरम राजा हो, लतीफ़ खोसा हो, बैरिस्टर एतजाज़ एहसन हो, कई वकला थे जो खड़े हो गए और रोस्टम पर आ गए और उन्होंने कहा कि जज साहब ऐसे नहीं हो सकता। बैरिस्टर एतजाज़ एहसन ने कहा कि आपके ऊपर एतराज़ है जस्टिस सरदार तारिक मसूद साहब, आपके खिलाफ ये दरख्वास्त आई है कि आप बेंच से रिक्यूज़ करें। पहले आप इस रिक्यूज़ल की दरख्वास्त को डिसाइड करेंगे, उसके बाद फिर समाअत को आगे लेकर चलेंगे। जस्टिस सरदार तारिक मसूद ने कहा कि अभी हम अपील सुन रहे हैं और अपील में आपको मालूम है सबसे पहले क्या होता है। अपील में सबसे पहले नोटिस होते हैं और उसके बाद जो भी होना है वो अपने वक्त पर होता है, जिस पर बैरिस्टर एतजाज़ एहसन ने कहा कि ऐसा नहीं होता। जब रिक्यूज़ल की दरख्वास्त आ जाए तो जज साहब पहले उसको सुना जाता है। इस तरह तो ये साबित हो जाएगा कि ये बेंच जो है मुकदमा सुन रहा है और वो मुकदमा ये बेंच सुन नहीं सकता। लतीफ़ खान खोसा ने कहा कि जज साहब जो जवाद ख्वाजा साहब हैं या जो पिटिशनर हैं उन्होंने आप पर जो एतराज़ उठाया है वो एतराज़ ये है कि आप इसी एक नुक्ते के ऊपर जो मेंटेनेबिलिटी से मुतालिक है, आप तो ये कह चुके हैं कि ये दरख्वास्त ही मेंटेनेबल नहीं है, काबिल समाअत नहीं है, तो आप क्यों कर इस बेंच में बैठेंगे। सरदार तारिक मसूद ने यहाँ पर पूछा कि आप मुझे ये बताएं कि ये किसने दायर की है रिक्यूज़ल की दरख्वास्त। लतीफ़ खोसा ने कहा कि साबिक चीफ जस्टिस जवाद ख्वाजा ने दायर की है। उन्होंने कहा कि जवाद ख्वाजा साहब तो खुद एक फ़ैसला दे चुके हैं कि बेंच से अलहदगी का इख्तियार उस जज का अपना है, अगर वो चाहे तो बेंच से अलहदा हो सकता है, अगर चाहे तो नहीं हो सकता। ये इख्तियार उसका है, उसको मजबूर नहीं किया जा सकता। उस पर उन्होंने कहा कि आप जो जवाद ख्वाजा साहब ने अपनी दरख्वास्त में मौक़िफ़ अपनाया है उसको तो पढ़ लें। आप उस नुक्ते के ऊपर ऑलरेडी अपना माइंड दे चुके हैं, तो आप कैसे इस केस को सुन सकते हैं। उस पर जस्टिस सरदार तारिक मसूद भी गुस्से में आए। उन्होंने कहा कि नहीं करते चलें, ये मेरी मर्ज़ी है, मैं रिक्यूज़ नहीं करता, मैं इस बेंच से अलग नहीं होता, मैं ही इस केस को सुनूंगा। सरदार लतीफ़ खोसा ने बार बार इसरार किया। उन्होंने कहा कि जो जवाद ख्वाजा हैं उनका पहला ग्राउंड है, वो उस पर जवाब पहले जो आप तय कर चुके हैं, अपना नोट जो आप दे चुके हैं जून 2022 में, आपको याद होगा जब जस्टिस उमर अताब बंदयाल की सरबराही में 9 रुकनी लार्जर बेंच सबसे पहले तश्कील दिया गया था फौजी अदालतों में सिविल्स के ट्रायल के खिलाफ आइनी दरख्वास्तों पर। उस बेंच में जस्टिस काजी फायज़ ईसा और जस्टिस सरदार तारिक मसूद को भी शामिल किया गया। दोनों जजेस साहिबान ने ओवरऑल उस वक्त कमरा अदालत में एक सवाल उठाया सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट का। काजी फायज़ ईसा ने एक तफसीली नोट लिखा और उसमें उन्होंने जवाज़ सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट को ही बनाया और कहा कि मैं इस केस का हिस्सा नहीं बन सकता। जबकि जस्टिस सरदार तारिक मसूद ने सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट से आगे बढ़ते हुए उन आइनी दरख्वास्तों के काबिल समाअत होने पर भी सवालात उठा दिए थे। गो कि वो उस वक्त एक नोट था
مگر اب اس نوٹ کی اہمیت اس وجہ سے زیادہ ہے کہ اب اپیلیں وہی جسٹس سردار طارق مسعود سن رہے ہیں اور وہ ریلیکٹنٹ ہیں، بضد ہیں کہ وہی سنیں گے، اور ان کی نظر میں یہ اختیار ان کے پاس ہے کہ وہ ریکیوز کرتے ہیں یا نہیں ریکیوز کرتے۔ اٹارنی جنرل آف پاکستان، اس دوران ہم نے آج دیکھا منصور عثمان عوان بڑے ینگ ڈائنامک لائر ہیں، اٹارنی جنرل آف پاکستان ہیں، وہ بڑے دھیمے مزاج کے شخص ہیں، وکیل ہیں اور بڑے لائق وکیل ہیں۔ وہ بھی آج پہلی دفعہ ہم نے دیکھا کہ اونچی آواز میں بات کرتے نظر آئے کمرہ عدالت کے اندر، جب بار بار یہ اصرار کیا جانے لگا کہ جج صاحب پہلے ریکیوزل کی درخواست کو ایڈریس کریں، اس پر اٹارنی جنرل بھی بول پڑے۔ انہوں نے کہا کہ جس شخص نے یہ ریکیوزل کی درخواست دائر کی ہے وہ خود تو سپریم کورٹ میں آیا نہیں ہے، تو کیوں کر اس کی درخواست کو انٹرٹین کیا جائے۔ اور پھر انہوں نے کہا کہ جو اصل طریقہ کار ہے وہ یہ ہے کہ اپیلوں پر پہلے نوٹس جاری کیا جاتا ہے، نوٹس ان کو ابھی ہوا نہیں ہے اور یہ لوگ آ کر آپ پر اعتراض کر رہے ہیں۔ خیر ان کی یہ بات جسٹس سردار طارق مسعود کو بھی بھا گئی۔ اس کے بعد جسٹس سردار طارق مسعود نے ایک سٹیپ فردر لیا اور ایک بات انہوں نے بڑی دلچسپ کہی۔ انہوں نے ڈائریکٹلی ہٹ کیا جسٹس اعجاز الاحسن کے اس فیصلے کو جس میں یہ کہہ رہے ہیں کہ 2 سطروں میں ان سیکشنز کو جو آرمی ایکٹ کی سیکشنز ہیں 21D1 اور 21D2 ان کو آئین سے متصادم قرار دیا گیا اور کوئی ڈیٹیل ریزننگ نہیں آئی۔ ابھی تک 40 دن گزر چکے ہیں، تفصیلی فیصلہ کیوں جاری نہیں ہوا؟ 40 دن پہلے جو جسٹس اعجاز الاحسن کی سربراہی میں 5 رکنی لارجر بینچ ہے اس نے یہ مختصر ایک حکم نامہ جاری کیا، اور جو حکم نامہ ہے وہ جاری ہونے کے 40 روز گزر جانے کے باوجود ابھی تک تفصیلی فیصلہ نہیں آیا۔ جو جسٹس محمد علی مظہر ہیں انہوں نے ایک سوال کیا اٹارنی جنرل سے کہ آپ لوگ کیسے فیئر ٹرائل کو انشور کریں گے اس کیس میں ان 104 لوگوں کے۔ بہرحال تھوڑے سے آگے کیس جب بڑھا، خواجہ حارث صاحب آ گئے۔ اٹارنی جنرل نے کہا کہ میں چاہوں گا کہ پہلے خواجہ حارث صاحب جو کہ ڈیفنس منسٹری کو ریپرزینٹ کر رہے ہیں، 2 درخواستیں انہوں نے بھی دائر کر رکھی ہیں، وہ اپنے آرگیومنٹس دیں۔ خواجہ حارث صاحب نے اپنے آرگیومنٹس لیے اور انہوں نے اپنا کیس اچھا بلڈ کیا، ان کی تیاری تھی، اور انہوں نے بتایا کہ بہت سارے لکوناز ہیں اس عدالتی فیصلے کے اندر، اور ایک وجہ یہ ہے کہ آج جو فیصلہ جس پر تنقید ہو رہی ہے جسٹس اعجاز الاحسن کی سربراہی میں 5 رکنی لارجر بینچ کا، اس کے اوپر تنقید کی ایک سب سے بڑی ریزننگ جو مجھے فیل ہوئی ہے کمرہ عدالت میں کھڑے ہو کر کہ آج تک تفصیلی فیصلہ جاری نہیں ہوا، ایک تاخیر ہو چکی ہے، 1 ماہ سے زیادہ کا عرصہ گزر چکا ہے اور تفصیلی فیصلہ نہیں آیا، اور اس میں شاید ایک جلد بازی جو ہماری 3 رکنی کمیٹی ہے اس نے کی کہ اس نے بینچ تشکیل دے دیا تفصیلی فیصلہ آنے سے پہلے۔ اگر تفصیلی فیصلہ آ جاتا تو شاید آج جو عدالت کے اندر تلخی ہمیں نظر آئی، یا جو ایک آپ کہہ سکتے ہیں تکرار نظر آئی ہمیں وکلاء اور ججز کے درمیان، وہ ہوتی نظر نہ آتی۔ میں ان کے جو آرگیومنٹس ہیں ان کے اوپر نہیں جاؤں گا، 1-2 آپ کو باتیں بتا دیتا ہوں۔ خواجہ حارث صاحب نے کہا ہے کہ آپ 103 یا 104 جو لوگ ان کے پاس زیر حراست ہیں فوج کے پاس، ان کو ذرا بھول جائیے۔ اس آرڈر کے اندر جسٹس اعجاز الاحسن کی سربراہی میں 5 رکنی لارجر بینچ نے جن سیکشنز کو سیٹ اسائڈ کیا ہے ان سیکشنز میں صرف یہ لوگ نہیں آتے، ان سیکشنز میں بہت سے لوگ آتے ہیں جو پاکستان کے خلاف سرگرمیوں میں ملوث ہوتے ہیں، ان میں دہشت گرد بھی آتے ہیں۔ اس سے اب بہت سا ایفیکٹ ہو رہا ہے معاملہ، اور عدالت کو اس کو بھی دیکھنا ہوگا۔ اور پھر انہوں نے ایک بڑی مثال دی، انہوں نے کہا کہ ایف بی علی کیس کے اندر جو سپریم کورٹ ہے اس کے 5 رکنی لارجر بینچ نے متفقہ طور پر انہی سیکشنز کو برقرار رکھا تھا۔ اب اس 5 رکنی لارجر بینچ نے 4-1 کی شرح سے ان سیکشنز کو سیٹ اسائڈ کر دیا ہے، تو یہ ایک انہوں نے لوپ ہول بتایا عدالتی فیصلے کے اندر۔ جو یہ 4-1 کی میں بات کر رہا ہوں، یہ دراصل جسٹس اعجاز الاحسن کی سربراہی میں 5 رکنی لارجر بینچ کا وہ فیصلہ ہے جس میں جسٹس یحییٰ افریدی نے اس پہلے پیراگراف سے اتفاق نہیں کیا تھا اور اپنی رائے الگ سے دینے کا کہا تھا، جس میں سپریم کورٹ نے جو سیکشنز تھے آرمی ایکٹ کے 2 مختلف سیکشنز ان کو سیٹ اسائڈ کیا تھا، اسٹرائک ڈاؤن کیا تھا۔ 4 ججز جسٹس اعجاز الاحسن، جسٹس منیب اختر، جسٹس مظاہر علی اکبر نقوی اور جسٹس عائشہ ملک نے ان کو سیٹ اسائڈ کیا تھا، مگر جسٹس یحییٰ افریدی نے اس پر اپنی رائے محفوظ کی تھی، اور باقی جو معاملہ ہے سویلینز کا فوجی عدالتوں میں ٹرائل، اس پر 5 ججز نے متفقہ طور پر اسے غیر آئینی قرار دیا تھا۔ اس کے بعد تھوڑا سا آگے آتے ہیں، یہاں پر
جو سردار طارق مسعود صاحب کی سربراہی میں 6 رکنی لارجر بینچ ہے، حیران کن طور پر میں نے آج پوری سماعت کو کور کیا اور کافی قریب ہم کھڑے تھے آج ججز کے. ایک سوال جو میں نے مس کیا ہے آج کی سماعت کے دوران وہ یہ تھا کہ آج 6 کے 6 ججز میں سے کسی ایک نے بھی یہ سوال نہیں کیا کہ جو فیصلہ 5 رکنی لارجر بینچ دے چکا ہے فوجی عدالتوں میں سولنس کا ٹرائل نہیں ہو سکتا، اس فیصلے پر عمل درآمد کا کیا بنا ہے، کیا اس فیصلے پر عمل درآمد ہوا ہے یا نہیں. یہ سوال کسی ایک جج نے بھی آج نہیں ٹیک اپ کیا. ہو سکتا ہے آئندہ کسی سماعت پر ٹیک اپ کر لیں، مگر یہ مجھے لگا کہ یہ ایک اہم بات تھی. یہ ضرور پوچھا گیا کہ ٹرائل جو ہے ابھی کس نہج پر پہنچے ہیں، اور بتایا یہ گیا اٹارنی جنرل کی جانب سے کہ ٹرائل عدالتی فیصلے کے بعد سے رک گئے ہیں، مگر پریلیمنری جو سٹیج ہوتی ہے، ابتدائی جو سطح ہوتی ہے، اس پر وہ تھے. جو سٹیج تھی وہ چارج فریمنگ تھی، چارج فریم ہونے تھے ابھی، مگر جو عدالتی فیصلہ ہے وہ آ گیا ہے. جسٹس مسرت العلی نے ایک سوال پوچھا. انہوں نے کہا کہ جو ملٹری کورٹ ہے یا جو فوجی عدالت ہے اس کو پریسائڈ کون کرتا ہے، جس پر انہیں بتایا گیا کہ ان کے اپنے افسران جو ہیں وہ پریسائڈ کرتے ہیں. اور پھر اٹارنی جنرل نے بتایا کہ یہ جو لوگ تھے 103 افراد تھے جو اب غالباً 104 ہو گئے ہیں، ان کی جو سینٹنس ہے وہ لینینٹ ہے، یعنی ان کو سزا جو ہے وہ کم سے کم دی جا رہی ہے. زیادہ سے زیادہ 3 سال کی سزا ہے، اس سے زیادہ نہیں ہے. اس میں آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ سزائے موت بھی نہیں ہے اور عمر قید بھی نہیں ہے. زیادہ سے زیادہ 3 سال کی سزا سنائی جائے گی. اور جو خواجہ عارف صاحب ہیں انہوں نے کہا ہے کہ میرے خیال سے یہ ان کے بیسٹ انٹرسٹ میں ہوگا کہ جو ٹرائل ہے وہ کام کرتا رہے، ٹرائل جاری رہے. اس دوران ہو سکتا ہے جب تک یہ عدالت اپنا فیصلہ کرتی اس وقت تک کئی لوگ بری بھی ہو جائیں فوجی عدالتوں سے. جسٹس حسن اظہر رضوی نے پوچھا کہ کیا کوئی انویسٹیگیشن بھی کی ہے آپ نے، یعنی فوجی عدالتوں میں جو ٹرائل آپ کر رہے ہیں اس کی کوئی تحقیقات بھی کی ہے، کوئی تفتیش بھی کی ہے. تو انہوں نے بتایا کہ بالکل کر رہے ہیں. اس پر جسٹس سردار طارق مسعود نے ایک بڑی امپورٹنٹ اور ایک حیران کن آبزرویشن دی. انہوں نے کہا کہ کل 23 بندے ہمارے شہید ہوئے ہیں. اس پر آپ کیا کہیں گے؟ یہ جو فیصلہ ہے، اس فیصلے کے بعد اب ان کا کیا مستقبل ہوگا؟ کیونکہ سیکشنز کو معطل کر دیا گیا ہے. تو اب کیا وہ جو 23 بندے ہمارے شہید ہوئے ہیں جنہوں نے ان کے خلاف حملہ کیا ہے، ان کے قاتلوں کو کیسے پکڑیں گے اگر اس طرح ہم قانون کو ہی معطل کر دیں؟ یہ جو آبزرویشنز تھی اس پر کمرہ عدالت میں بہت سے لوگ حیران ہوئے کہ جج صاحب ایک واقعے کو دوسرے واقعے سے کیسے ملا سکتے ہیں. ایک جانب ہارڈ کور کرمنلز ہیں، ٹیررسٹ ہیں، اور دوسری جانب ایک سیاسی جماعت کے کارکنان ہیں. اس پر جو وکلات ہیں وہ بھی کافی آپ کہہ سکتے ہیں کہ برہم ہوئے. جسٹس جو سلمان اکرم راجہ ہیں انہوں نے کہا کہ ساری دنیا میں دہشت گردی ہو رہی ہے جج صاحب، اس پر وہاں پر کیا طریقہ کار اپنایا جاتا ہے میں اس پر آپ کو مطمئن کروں گا. اور سردار طارق مسعود نے کہا کہ جو شہید کر رہے ہیں ہمارے ان بچوں کو اس قانون کے تحت ان کے خلاف اب کیا کارروائی ہو سکتی ہے. لطیف کھوسہ نے ایک بڑی امپورٹنٹ بات کی. انہوں نے کہا کہ جج صاحب یہ جن لوگوں کی آپ بات کر رہے ہیں 9 مئی والے، یہ خالی ہاتھ آئے تھے، یہ نہتے تھے، اور جن کے ساتھ آپ ان کو تشبیہ دے رہے ہیں وہ ہارڈ کور دہشت گرد ہیں. آپ یہ کیسے کر سکتے ہیں؟ یہ بات میری سمجھ سے بالا تر ہے. بہرحال اس کے بعد جسٹس وقار سیٹھ کے فیصلوں کا حوالہ دیا اعتزاز احسن صاحب نے. انہوں نے کہا کہ دیکھیں جب چیف جسٹس تھے پشاور ہائی کورٹ کے جسٹس وقار سیٹھ جو اب اس دنیا میں نہیں رہے، جنہوں نے جو سابق فوجی آمر ہیں پرویز مشرف، ان کو بھی سزائے موت سنائی تھی، ان کے کچھ فیصلوں کا یہاں پر انہوں نے حوالہ دیا. انہوں نے کہا کہ ان کے سامنے 53 کیس جو آئے ہیں ملٹری کورٹس کے، اور وہ تمام ہی 353 کے 353 جو کیسز تھے ان میں گلٹی قرار دیا گیا تھا. اور یہ ایک ہی ان سب جو سزائیں ان کو سنائی گئی تھیں، ان کے ایک کنفیشنل سٹیٹمنٹ بالکل سیم تمام 353 کیسز میں تھا. تو وہ کہتے ہیں کہ یہ لیول ہے ہماری فوجی عدالتوں کا. پھر دوبارہ جب ریکیوزل کی بات ہوئی تو تلخی پھر بڑھی، اور جسٹس سردار طارق مسعود جو ہیں وہ ولنگ نہیں تھے ریکیوز کرنے کے لیے. ایک موقع کے اوپر سٹیزنز کی بات ہوئی کہ ان کو دہشت گردوں کے ساتھ تشبیہ دی جا رہی ہے، کیونکہ جسٹس مسرت العلی نے بار بار کہا، انہوں نے کہا کہ آپ کیسے ان دہشت گردوں کو یہ جو معصوم شہری ہیں، جو معصوم اگر نہیں بھی ہیں،
कम से कम पाकिस्तान के शहरी हैं और निहत्ते हैं, उनको कैसे आप मिला सकते हैं उन दहशत गर्दों के साथ। तो मंसूर उस्मान ने, जो अटॉर्नी जनरल हैं, उन्होंने कहा कि हम बिल्कुल नहीं कह रहे, हम तो कह रहे हैं कि वो शहरी हैं और हमारे अपने लोग हैं। बेशक वो भटके हुए ज़रूर हैं मगर हमारे अपने हैं। इसीलिए आप देख सकते हैं कि हमने उनके ख़िलाफ़ जो सख्त कार्रवाई है वो ना करने का फ़ैसला किया है और उनके ख़िलाफ़ जो लीनियंट से लीनियंट सज़ाएँ हैं वो रख रहे हैं। एक मौके के ऊपर जब बार बार ये इसरार किया गया कि अदालत आज इस फैसले को मुअत्तल ना करे, बैरिस्टर एतजाज़ अहसन हो, लतीफ़ खोसा हो, सलमान अकरम राजा हो, फैसल सिद्दीकी हो, सरदार तारिक मसूद ने कहा कि हर चीज़ आप ये चाहते हैं कि आपकी मर्ज़ी हो, आपकी मर्ज़ी से हो, हर चीज़ आपकी मर्ज़ी से नहीं हो सकती। रूटीन में क्या होता है, मामूल के मुकदमात जब इंट्रा कोर्ट अपीलें आती हैं उस वक्त जो तरीक़ाकार अपनाया जाता है वही तरीक़ाकार आपके साथ भी अपनाया जाएगा। अगर 40 दिन में कुछ नहीं हुआ तो फिर आगे भी कुछ नहीं होगा। यानी अगर हम इस फैसले को मुअत्तल भी कर दें तो इस फैसले के मुअत्तल होने के बाद भी कुछ नहीं होना, लिहाजा आप लोग तसल्ली रखें। जस्टिस सरदार तारिक मसूद अदालती फ़ैसला डिक्टेट करवाने वाले थे कि दोबारा से ये इस्तदा की जाने लगी और पुरज़ोर इस्तदा की गई तमाम वकला की जानिब से कि आज इस अदालती फ़ैसले को मुअत्तल न किया जाए जो जस्टिस एजाज़ुल एहसन की सरबराही में 5 रुकनी लार्जर बेंच ने दिया था। जस्टिस सरदार तारिक मसूद उनकी राय से कन्विंस नहीं हुए मगर उन्हें ऑर्डर लिखवाते हुए दुश्वारी पेश आई। उन्होंने कहा कि हम फ़ैसला महफूज कर रहे हैं और फ़ैसला महफूज करने की एक बुनियादी वजह जजेस के अंदर आपसी इख्तिलाफ भी नज़र आता है। जजेस उठकर चले गए, तकरीबन आधे पौने घंटे के बाद जजेस दोबारा आए और जस्टिस सरदार तारिक मसूद ने ये कह दिया, ऑर्डर पढ़कर सुना दिया कि 5-1 से जस्टिस मुसर्रत तलाली के इख्तिलाफात के बाद अब 5 जजेस ने इस नतीजे पर पहुँचे हैं कि 5 रुकनी लार्जर बेंच का वो फ़ैसला मुअत्तल किया जाएगा और जनवरी के तीसरे हफ्ते तक समाअत को मुलतवी किया जाएगा। जनवरी के तीसरे हफ्ते तक ही ये फ़ैसला भी मुअत्तल रहेगा मगर इस दौरान जो ट्रायल होगा फ़ौजी अदालतों में सिविल्स का वो भी चलता रहेगा। मगर जो हतमी फ़ैसले हैं उन ट्रायल्स के अंदर यानी फ़ौजी अदालतों के जो फ़ैसले होंगे वो मशरूत होंगे इस सुप्रीम कोर्ट के फ़ैसले से। अगर ये अपीलें मंजूर कर ली जाती हैं और सुप्रीम कोर्ट का वो फ़ैसला कलअदम करार दे दिया जाता है तो फिर वो फ़ैसले जो होंगे उनको इख्तियार होगा करने का, अदरवाइज़ फिर उन लोगों को ट्रांसफ़र करना होगा दीगर अदालतों में। तो ये थी नाज़रीन आज की अदालती कार्रवाई। उम्मीद है आपको समझाने में हमने कुछ कसर ना छोड़ी हो। आज की इस वीडियो से इतना ही, इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।